السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عبدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں کتاب کے حوالے سے پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علام محمد و علیہ محمد کما صلیۃ علی ابراہیمہ و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد و اعلی ع محمد ان کما بارکتا اعلیٰ ابراہیمہ واہ اعلی علیہ ابراہیمہ ان کا ہمیں تو مجید رب شرا لی صدری ویس صدری امری وقد ثانی یہ بارہ فروری کی بات ہے آج جب میں یہ پوسٹ بنا رہی ہوں تو یہ اٹھارہ فروری ہے جبکہ کہ بارہ فروری کو جو میں نے پوسٹ بنائی تھی اس کا عنوان تھا بلوچستان کے حوالات میں کتاب کی فریاد اور ساتھ میں میں نے یہ میرا مضمون پورا اس پر ہے ٹویٹر پر بھی ہے اور میرے اپنے ویب سائٹ پر بھی ہے یہ اس طرح سے شروع ہو رہا ہے کتاب اسٹال بند کرو اور اس حکم کے تحت پولیس کے چوڑے سینے والے سپاہی آئے اور کتابوں کو اور طالب علموں کو پکڑ کر حوالات نے بند کر دیا حوالات کی تصاویر بھی ٹویٹر پر موجود ہیں بلوچستان کے شہر ڈیرہ مراد جمالی میں کتابوں کے اسٹال پولیس نے بند کروا دیے یہی نہیں بلوچستان کے طول و عرض میں معصوم طلباء نے اپنی کوششوں سے ریڑھیوں پر اسٹال لگائے تھے یہ غریب طلباء ہیں ان کے پاس تو کھانے کو بھی بہت کم ہوتا ہے اس پر انہوں نے کتابوں کا کے اسٹال لگائے یہ وہ طلبا ہیں جو اپنی مدد آپ کے تحت علم کو عام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور سستے داموں کتابیں فروخت کر رہے ہیں تاکہ علم ہر کسی کے لیے آسانی سے میسر ہو بلوچستان میں بلوچستان کا صوبہ آپ کو معلوم ہے کہ شورش زدہ ہے اور نظر انداز کردہ صوبہ ہے لیکن انہیں روک کر یہ کہا گیا اوپر سے حکم ہے کہ بلوچستان میں کتاب کلچر کو فروغ نہ دیا جائے ریاستی اداروں کا یہ رویہ نوجوانوں کو ایسے راستے پر دھکیلنے کے مترادف ہے جہاں وہ علم کے بجائے انتہا پسندی اور غیر قانونی سرگرمیوں کی طرف مائل ہو سکتے ہیں جب انتقام آ جاتا ہے نا تو پھر سب کچھ جائز ہو جاتا ہے انسان کے لیے اور خاص طور سے نوجوانی کی عمر میں ضلعی انتظامیہ کا یہ عمل کتابیں چھیننے کا یہ عمل نہ صرف نوجوانوں بلکہ پورے معاشرے کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے ریاستی پالی, پالیسیز کا یہ طرز عمل ظاہر کرتا ہے کہ بلوچستان کے نوجوانوں سے تعلیم جیسی بنیادی ضرورت کو چھینا جا رہا ہے جہاں طلبہ نے کتابیں ٹھیلے پر رکھ کر فروخت کرنا شروع کی وہاں انتظامیہ کو خوف لاحق ہو گیا کہ یہ پڑھ لکھ کر ہمارے لیے خطرہ بنیں گے اور یہ کتابوں کے فروغ کو روکنا کون سا آئینی جواز ہے تعلیم جس کا آئین میں بنیادی حق قرار دیا گیا ہے یہ تو کھلی عامریت ہے یہ جب میں نے خبریں دیکھیں حوالات میں کتابیں اور طالب علموں کے بند ہونے کی تو میری طبیعت اتنی مقدر ہوئی کہ میں دو دن مجھے لگا جیسے میرا دل کسی نے میرے وجود سے نکال کر اندھے کنویں میں پھینک دیا ہو اور میں دو دن تک کچھ لکھ پڑھ نہیں سکی اتنا میرے دل کو صدمہ پہنچا لیکن پھر تین چار دن گزرے تو پھر میں نے بلاگ بنانے کا سوچا جب میں نے لیپ ٹاپ آن آن کیا تو انتہائی خوش خ... خوشخبری تھی میرے سامنے کہ میرا دل باغ باغ ہو گیا خداوند کریم سے میری دعا ہے کہ بلوچستان اکیڈمی آف لٹریچر اینڈ ریسرچ کے زیر اہتمام ادبی ثقافتی اور علمی فیسٹیویل کا انعقاد میں جس جس نے حصہ لیا ہے بلوچستان کا ہو وہ یا پاکستان کا ہو پروردگار عالم اس کا دین اور اس کی دنیا دونوں سمار دے اس کا بھی اور اس کے آل اولاد کا بھی آمین سم آمین یہ ایک خوبصورت علمی فیسٹیول تھا جس میں مختلف مکاتب فکر کے افراد نے شرکت کی بلوچستان اکیڈمی کے چیئرمین غفور شاد کہتے ہیں کہ یہ بلوچستان میں اپنی نوعیت کا پہلا فیسٹیول تھا جس میں لوگوں کی بڑی تعداد نے توقع سے بڑھ کر شرکت کی اور ریکارڈ تعداد میں کتاب کی فروخت ہوئی اس میلے میں ثقافتی اسٹال فنپاروں کی نمائش میوزیکل نائٹ اور مشاعرے کا بہتمام اہتمام کیا گیا اور یہ بھی بتا دوں کہ اس اس فیسٹیول کو جو خراج تحسین پیش کیا گیا اس کا وہ مین کیریکٹر ہیں شائع بلوچی زبان کے بڑے لائق فائق شخصیت آپ بھی اگر ان کو پڑھیں گے تو آپ کا دل باغ باغ ہو جائے گا عطا شاد عطا شاد پہ میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پورا بلاگ بناوں گی انشاءاللہ اللہ بلکہ وقفے وقفے سے میں کوشش کروں گی کہ بلوچستان کے ہونہار لوگوں کے بلاگ بناؤں انشاءاللہ اللہ غفور شاد نے انڈیپینڈنٹ اردو کو بتایا کہ یہ پروگرام سوری ضلع کیچ میں ایک نئی طرز کے فیسٹیول کا آغاز ہے انہوں نے بتایا کہ پنجاب میں فیض میلہ اور سندھ میں آیاز میلو ہوتا ہے اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کسی بھی ادبی فیسٹیول میں لوگ پینل ڈسکشن میں کم دلچسپی رکھتے ہیں آ, میں بھی یہی سمجھتی ہوں کہ پینل ڈسکشن میں ذرا لوگ بچتے ہیں تاہم انہوں نے بتایا کہ ہمارے پروگرام میں جب یہ سلسلہ چلا تو پویلین میں پندرہ سو کے قریب کرسیاں رکھی گئی تھیں جو کہ تمام بھر گئی تھیں اور انہوں نے بتایا کہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری بڑی کامیابی ہے اس فیسٹیول میں سیاسی رہنماؤں میں سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈاکٹر عبد المالک بلوچ ماہر معیشت قیصر بنگالی نے بھی شرکت کی اس فیسٹیول میں مقامی کتب فروشوں کے علاوہ کراچی اور لاہور سے بھی پبلشرز کو دعوت دی گئی تھی جن کی تعداد تیس سے بھی زیادہ تھی ان پبلیشرز نے اس فیسٹیول میں کتابوں کے اسٹال لگائے اور تمام اوور آل سب ملا کے پینتیس لاکھ روپے کی کتابیں تین روز کے درمیان خریدیں وہاں جو لوگ آئے تھے انہوں نے جو ایک بڑا ریکارڈ ہے بڑا بڑا بہت ہی اچھا لگا ہے مجھے یہ رپورٹ پڑھ کر اور میرے دل سے وہ صدمہ دور ہو گیا جو صدمہ پہنچا تھا بارہ تاریخ بارہ فروری کو کتابوں کو حوالات کے زندہ حوالات کے پیچھے دیکھ کر اور طلباء کو ان کو چھوڑا گیا چالیس ہزار کے مچلکوں پہ کیوں بھائی کیوں کیوں مچل کے کیوں معصوم طالب علموں کو کیوں مچل کے لیے گئے کوئی ہے پوچھنے والا لیکن میں سیاسی شخصیت نہیں ہوں اور میں لکھتی بھی نہیں ہوں میں بیچ میں پڑھتی بھی نہیں ہوں لیکن یہ تعلیم کا معاملہ تھا جس نے میرے میرے روئے روئے میں آگ بھر دی تھی تو میں نے یہ مضمون لکھا جو تھوڑا کڑوا تھا پچھلا بارہ تاریخ کو جو مضمون میں نے لکھا کتابوں کے حوالے سے حوالات کی کتابوں کے حوالے سے وہ بتا رہے ہیں کہ تین لاکھ تین دن میں تین لاکھ کی کتابت پینتیس لاکھ کی سوری پینتیس لاکھ کی کتابیں فروخت ہوئی ہیں اور انہوں نے بتایا کہ مجھے اس میلے سے جرمنی کے شہر فرینکفرڈ میں لگنے والا میلہ یاد آ گیا جو پانچ روز تک چلا تھا اور اس میں اس کے تجارتی نمائش میں سو سے زیادہ ملکوں کے سات ہزار سے زیادہ نمائش کنندگان نے حصہ لیا تھا اور میری دعا ہے کہ میرے بلوچستان میں بھی فرینکفرٹ کی طرز پر میلہ لگے جو کہ پانچ نہیں دس دن کا ہو اور جس میں دنیا کے تمام ممالک قابل ذکر ممالک آئیں اور میرے بلوچستان کی ترقی کا سبب بنیں وآخر و دعوانا الحمدللہ رب و رب العالمین والصلاة والسلام و علی خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجئے اور اس معذرت کے ساتھ میں خدا حافظ کہوں گی کہ میرے میرے بارہ تاریخ کے لکھے ہوئے مضمون سے اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو وہ مجھے معاف کر دے خدا حافظ